بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الرضا عليه السلام: شيعتنا المسلمون لأمرنا الآخذون بقولنا المخالفون لعدائنا فمن لم يكن كذلك فليس منا. امام رضا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا: ہمارے شیعہ ہمارے احکامات کو مانتے ہیں، ہمارے اقوال پر عمل کرتے ہیں، ہمارے دشمن کی مخالفت کرتے ہیں، جو ایسا نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں ہے.